अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। लोग आम तौर पर जिन्नात, दूसरी मखलूकात और जादू वगैरह पर यकीन नहीं करते। असल में एक दुनिया वो है जिसको हम अपनी आंखों से देखते हैं और एक वो जो हमसे ओझल है, ये जिसको हमारी आंख देख नहीं सकती। हर चीज हम अपनी आंख से देख नहीं सकते। इसकी सीधी सी मिसाल एक ऐसे शख्स की है जो मर रहा होता है। उसका सामना मलिकुल मौत से होता है। एक मरने वाले शख्स को जो चीजें नजर आती हैं उसका अंदाजा भी हम लोग नहीं कर सकते। हालांकि वो सब चीजें हमारे सामने हो रही होती हैं, लेकिन हमारी निगाह से ओझल होती हैं। हर एक को अलग अलग कैफियत का सामना होता है। आज की कहानी भी कुछ ऐसी है जो नाकाबिल यकीन है। वो कहते हैं कि कब्र का हाल सिर्फ मुर्दा ही जानता है। आज की कहानी शुमाइला ने हमें दुबई से भेजी है। कहानी अगर पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और बेल के बटन को जरूर प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कहानी को शुमाइला की जबानी ही सुनते हैं। हम लोग बहुत गरीब थे। वालिद एक मिस्त्री थे। हमारी रिहाइश गुजरात में थी। वहां रोजगार न होने की वजह से अब्बा पूरी फैमिली के साथ कराची आ गए। बड़ा शहर, यहाँ 6 बच्चों के साथ रहना इतना आसान नहीं था। फिर मैं पैदा हुई। मैं 5 भाइयों की सबसे छोटी, लाडली और अकलौती बहन थी। मुझे देखकर सब यही कहते थे, शकील मिस्त्री के घर तो चांद का टुकड़ा है। वक्त गुजरता रहा। भाई तो मुझ पर जान देते थे। हम लोगों की तकदीर ने पलटा जब खाया जब मेरे 2 बड़े भाई मुल्क से बाहर चले गए। एक भाई यूनान गए और दूसरे दुबई चले गए। बड़े भाई ने एक मुसलमान फैमिली में शादी कर ली। वो लोग कारोबारी लोग थे। उन्होंने भाई को वहां बिजनेस करवा दिया और भाई ने उस बिजनेस को बड़ी कामयाबी से चलाया और उन लोगों का सारा पैसा वापस कर दिया। भाई का कारोबार इतना बढ़ गया कि उन्होंने अपनी मदद के लिए 2 भाइयों को वहां बुलवा लिया। दूसरी तरफ दुबई वाले भाई ने एक शेख की मदद से फिश फार्म खोल लिया और एक होटल भी शुरू कर दिया। वो भी अब ठीक ठाक पैसे कमा रहे थे। वालिद साहब ने 1000 गज का प्लाट लेकर उस पर हमारे लिए घर बनवाना शुरू कर दिया, क्योंकि उनको इस काम का तजर्बा था। एक निहायत शानदार सा बंगला तैयार हो गया। बस एक बात थी, हमारे बंगले के ऐन पीछे कब्रिस्तान था। मेरी अम्मा ने जब उसे देखा तो उन्होंने अब्बा से कहा, भी क्या आपको यही जगह मिली थी? अम्मा बहुत खफा हुई, लेकिन हमारे अब्बा किसी की कहाँ सुनते थे। जैसे ही वो तैयार हुआ, उसको खरीदने के लिए पार्टियां आना शुरू हो गई। हमें 1 करोड़ का मुनाफा हो रहा था, लेकिन अब्बा ने मना कर दिया कि ये मैंने बच्चों के लिए बनवाया है। खैर, हम लोग उस बंगले में शिफ्ट हो गए। अब्बा ने वाकई बड़ा शानदार काम करवाया था। दुबई वाले भाई चाह रहे थे कि एक छोटा भाई जो पाकिस्तान में है उसको भी वहां बुलवा ले, लेकिन वालिदैन ने मना कर दिया कि सब चले जाएंगे तो हम लोग अकेले हो जाएंगे। भाई ने मशवरा करके सबसे छोटे भाई को कारोबार करवा दिया। अब चूंकि वालिद ने भी मिस्त्री वाला काम छोड़ दिया था, वो भी छोटे भाई की मदद के लिए मौजूद थे। अब मेरे बाबा ने प्लाट लेकर उस पर मकानात बनाना शुरू कर दिए और छोटे भाई को अपने साथ लगा लिया। ये काम भी बहुत अच्छा चल गया और अच्छी आमदनी शुरू हो गई। हम जमीन से आसमान पर पहुंच गए। गुजरे 5 सालों में हमारे तो अंदाज ही बदल गए थे। हम काफी अमीर हो गए। जिस वक्त हम उस बंगले में शिफ्ट हुए, मैं 20 साल की थी। खूबसूरती के साथ साथ अब ये पैसा मेरा प्लस पॉइंट हो गया था। ये तो अभी की बात थी। इससे पहले भी पुराने मोहल्ले में मेरे रिश्तों की लाइन लगी हुई थी। उन्हीं में हमारी गली के फरीद साहब के बेटे अफजल का रिश्ता भी मेरे लिए आया था। अब्बा ने उसको भी ये कहकर मना कर दिया कि अभी हमारा इरादा नहीं है। अब तो बात ही और थी। मेरे माँ बाप और भाइयों को कोई जचता ही नहीं था। अब हम इस बंगले में आ गए थे। रिश्तेदार जो हमारी काया पलटने पर हैरान थे, उनमें से कई घरों से मेरे लिए रिश्तों के पैगाम आ रहे थे।
خاندان تو سارا گجرات میں تھا، لیکن خیر خبر سب رکھی جاتی تھی۔ ہمیں اس بنگلے میں آئے 2 ماہ ہی ہوئے تھے۔ اتنا بڑا بنگلہ، کام کرنے کے لیے ملازمین رکھ لیے تھے۔ سارا دن ابا اور بھائی اپنے کام کے سلسلے میں باہر رہتے۔ ہم جس محلے سے آئے تھے وہاں رونق اور شغل میلہ لگا رہتا تھا۔ اماں کا جی گھبرانے لگا۔ ان کا کہنا تھا کہ ہم چھوٹے گھر میں ہی ٹھیک تھے۔ ایک دن اماں صبح سویرے اٹھ گئیں۔ اس وقت روشنی پوری طرح نہیں پھیلی تھی۔ ان کی چیخ کی آواز سے ہم سب اٹھ گئے۔ ان کا کہنا تھا جو ہی وہ کمرے سے نکلیں ان کو لاؤنج میں ایک عجیب و غریب حلیے والی عورت دکھی۔ اماں نے سمجھا کوئی گھر میں گھس آیا ہے۔ اماں دبنگ خاتون تھی۔ انہوں نے اس سے رعب سے پوچھا کون ہو تم؟ لیکن وہ بجائے جواب دینے کے ان کو گھورنے لگی۔ اماں نے پھر ڈپٹ کر پوچھا تو وہ پلٹ کر تیزی سے اوپر سیڑھیاں چڑھنے لگی۔ اماں بھی پیچھے بھاگی۔ اوپر روف ٹاپ بنی ہوئی تھی۔ اماں کا کہنا تھا کہ وہ ان کی آنکھوں کے سامنے اچانک غائب ہو گئی۔ پھر اماں نے جو چیخیں ماری ہم سب اٹھ گئے۔ پہلے تو 2-3 گھنٹے وہ کچھ بولنے کے قابل ہی نہیں تھی۔ جب انہوں نے بتایا تو میں تو ڈر ہی گئی، لیکن ابا نے تو پرواہ بھی نہیں کی، جیسے ان کو اماں کی بات پر یقین نہ آیا ہو۔ اماں تو شروع سے ہی اس بنگلے میں آنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ خیر ابا نے کون سا سارا دن گھر رہنا تھا، اصل مسئلہ تو اماں اور میرا تھا۔ یہ ایک شروعات تھی۔ اماں کو 2 دن بخار چڑھا رہا، میں ان کے ساتھ لگی رہی۔ اس عورت کے دکھائی دینے کے بعد کچھ دن سکون رہا، اور پھر ایک دن ہماری ملازمہ واشنگ ایریا میں کپڑے دھو رہی تھی۔ عصر کا وقت ہو چلا تھا۔ وہ بیچاری جلدی جلدی کام ختم کرنے میں لگی تھی۔ اماں اور میں لاؤنج میں بیٹھے چائے پی رہے تھے۔ میں اپنے مٹھو کے ساتھ لاڈ کرنے میں لگی تھی۔ اپنے مٹھو کے بارے میں تو میں نے آپ کو بتایا ہی نہیں۔ میں اس کو زیادہ تر کھلا رکھتی تھی۔ میں نے اس کو سب کچھ سکھایا تھا۔ وہ سب سے اچھا میرا نام لیتا تھا، کہتا تھا شمائلہ کون آیا ہے؟ یہ اس کا مخصوص جملہ تھا جو وہ کسی کے آنے پر بولا کرتا تھا۔ ابھی بھی اچانک اس نے تیز تیز گھوم کر بولنا شروع کر دیا، شمائلہ کون آیا ہے؟ شمائلہ کون آیا ہے؟ مٹھو نے اچانک پھڑپھڑانا شروع کر دیا۔ وہ گول گول تیز تیز گھوم رہا تھا۔ مٹھو ایسا ہمیشہ جب ہی کیا کرتا تھا جب کوئی انجان ہمارے گھر میں آتا تھا، لیکن اس وقت تو کوئی نہیں آیا تھا۔ میں اور اماں مٹھو کو دیکھنے میں لگے ہوئے تھے کہ ملازمہ کی زوردار چیخ کی آواز پر ہم دونوں اٹھ کر تیز سے بھاگے۔ وہ الٹی پڑی ہوئی تھی۔ اس کو اٹھایا، اندر لائے۔ مٹھو اب پنجرے کے اوپر چڑھ کر بیٹھ گیا۔ ملازمہ کا کہنا تھا وہ تو اپنے کام کر رہی تھی، اس کو کسی نے بڑے زور کا دھکا مارا اور وہ منہ کے بل جا گری۔ اس بیچاری کو بظاہر تو کوئی چوٹ نہیں آئی تھی، لیکن اندرونی چوٹ تو تھی۔ اماں نے اس کو پیسے دے کر گھر بھیج دیا۔ مجھے اور اماں کو باقی سارے کپڑے سمیٹنے پڑے۔ رات ابا کو بتایا تو ابا نے کچھ خاص توجہ نہ دی۔ میرے لیے بھی یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں تھی۔ مجھے اماں شام سے ہی کچھ چپ چپ لگ رہی تھی، اور میرا مٹھو بھی بس چپ کر بیٹھا تھا۔ اتنا چپ تو وہ رہتا نہیں تھا۔ میں نے اس کو کھلا چھوڑ دیا۔ اکثر میں اس کو کھلا ہی چھوڑ دیتی تھی۔ وہ لاؤنج میں کہیں بھی جا کر بیٹھ جاتا۔ رات کے 2:30 بجے ہوں گے۔ میری آنکھ پتہ نہیں کیسے کھل گئی۔ اے سی بھی ٹھیک چل رہا تھا۔ مجھے بھوک محسوس ہو رہی تھی۔ میں نے سوچا فریج میں سے کچھ کھانے کو لے آتی ہوں اور مٹھو کو بھی ایک نظر دیکھ لوں گی۔ بس یہی سوچ کر میں کمرے سے باہر نکل آئی۔ لاؤنج میں نظر دوڑائی تو مجھے مٹھو کہیں نہیں دکھا۔ یہ کہاں چلا گیا؟ دکھتا بھی کیسے؟ وہ تو پردے کی ریلنگ پر چڑھ کر بیٹھا تھا۔ بجائے سونے کے وہ اس وقت بھی گردن گما گما کر ادھر ادھر دیکھ رہا تھا۔ میری نظر اس پر پڑ گئی۔ اس سے پہلے میں اس کو آواز دیتی یا اتارتی، اس نے وہی شام کی طرح بولنا شروع کر دیا، شمائلہ کوئی آیا ہے، شمائلہ کوئی آیا ہے۔ رات کے اس پہر اس کے ایسا شور کرنے پر میں گھبرا گئی۔ ابا یا بھائی اٹھ جاتے تو ڈانٹ ہی پڑنی تھی۔ میں نے ڈرتے ہوئے اماں کے کمرے کی طرف نظر ڈالی۔
تو ان کا دروازہ کھلا ہوا تھا۔ اماں تو ویسے ہی دروازہ کھول کر سوتی تھی، ان کو اے سی میں نیند نہیں آتی تھی۔ ابا کو اے سی میں سونا ہوتا تھا تو وہ بھائی کے کمرے میں جا کر سو جاتے تھے۔ مجھے حیران کھلے دروازے نے نہیں کیا، بلکہ حیرت اس بات پر ہوئی کہ اماں کے کمرے میں مجھے کوئی سایہ سا لہراتا دکھا۔ مٹھو نے وہی شور ڈالا ہوا تھا۔ مجھے نہ جانے کیوں کچھ عجیب سی سرگرمی محسوس ہو رہی تھی۔ میرا شک صحیح نکلا۔ مجھے اماں کی پھنسی پھنسی سی ہلکی سی آواز سنائی تھی۔ میں بھاگ کر اماں کے کمرے کی طرف گئی، لائٹ کھولی تو اماں دونوں ہاتھوں سے اپنا گلا پکڑے پھٹی پھٹی آنکھوں سے چھت کو گھور رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی ان کا گلا دبا رہا ہے۔ میں نے تو شور ڈال دیا، ابا اور بھائی بھی اٹھ گئے۔ اماں کی حالت اچھی نہیں تھی، ان کو اسپتال لے جانا پڑا۔ میں تو روئے جا رہی تھی، ان کا بلڈ پریشر بھی بہت بڑا ہوا تھا۔ اللہ اللہ کر کے صبح اماں کچھ نارمل ہوئی۔ جب وہ بات کرنے کے قابل ہوئی تو انہوں نے بتایا کہ وہ تو سو رہی تھی، جب آنکھ کھلی تو کوئی عورت ان کا گلا دبا رہی تھی۔ اماں کا کہنا تھا اگر میں نہ آتی تو وہ ان کو مار ہی دیتی۔ اب کے ابا بھی سنجیدہ ہو گئے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ کرتے تو کیا کرتے۔ ان کو فرید صاحب کا خیال آیا۔ ایک دفعہ انہوں نے کسی بابا جی کا ذکر کیا تھا۔ ابا نے ان کو فون کھڑکا دیا۔ ہم اسپتال سے گھر آئے۔ اسی شام دونوں میاں بیوی ہمارے گھر آ گئے۔ ہمارا گھر دیکھ کر تو ان کی آنکھیں چندھیا گئی۔ وہ تو ایسے اماں ابا کے ہمدرد بن گئے۔ فرید صاحب اسی وقت ابا کو اپنے ساتھ کہیں لے گئے اور اپنی بیگم کو اماں کے پاس چھوڑ گئے۔ وہ بول کر گئے، فکر نہ کریں بھابھی جی، نجمہ آپ کا خیال رکھے گی۔ مجھے ان کی یہ دخل اندازی کچھ اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ میں پہلے ہی کم گو تھی، میں نے ان لوگوں سے زیادہ بات تو نہیں کی، تھکان بھی تھی۔ میں جا کر سو گئی۔ ابا کب آئے پتہ نہیں۔ صبح میری آنکھ کھلی تو سب ناشتہ کر رہے تھے۔ اب اماں بھی بہتر لگ رہی تھی۔ ابا نے مجھے کچھ تعویذ دیے جو فرید صاحب کے پیر صاحب نے دیے تھے، وہ عصر کے وقت جلانے تھے۔ ابا تو ان کے جیسے مرید ہو گئے۔ ان کا کہنا تھا کہ ان صاحب نے بتایا ہے ہم پر سفلی کرایا گیا ہے۔ مجھے یہ سب باتیں سمجھ نہ آئیں۔ ابا کے کہنے کے مطابق میں نے عصر میں وہ تعویذ جلائے، لیکن عجیب یہ ہوا کہ ان کے جلاتے ہی گندی سی بدبو پورے گھر میں پھیل گئی۔ میں اور اماں پریشان ہو گئے، اور سب سے زیادہ پریشان میرا مٹھو ہوا۔ وہ بدبو تو 10 منٹ میں غائب ہو گئی، لیکن مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ میرے دماغ میں بیٹھ گئی ہے۔ میں نے تو سوچ لیا تھا کہ ابا کو منع کر دوں گی۔ رات نجمہ آنٹی اپنے بیٹے طاہر کے ساتھ آئیں۔ میں نے ان کو ڈرائنگ روم میں بٹھانے کا کہا۔ وہ بے تکلفی سے اماں کے کمرے میں اپنے بیٹے کو لے آئیں۔ اپنے پیر صاحب کے ڈراوے دیے، علاج شروع کیا ہے تو ادھورا نہیں چھوڑنا ورنہ نقصان ہو جائے گا، اور ایسے ایسے قصے سنائے کہ اماں ڈر گئی اور طے کر لیا کہ ہر حال میں اس کو پورا کروائیں گی۔ نجمہ آنٹی بھی بول کر گئیں کہ وہ آتی جاتی رہیں گی۔ مجھے ان کے آنے سے مسئلہ نہیں تھا، مسئلہ ان کے بیٹے سے تھا۔ وہ مجھے عجیب نظروں سے دیکھ رہا تھا۔ اماں تو پرانے محلے دار سمجھ کر مروت اور اخلاق سے کام لے رہی تھی، لیکن میں زیادہ عرصے ان کے ساتھ اخلاق نہیں دکھا سکتی تھی۔ 21 دن تعویذ جلانے کا عمل کرنا تھا، لیکن ستم یہ ہوا کہ پہلے دن سے ہی عجیب سے اثرات شروع ہو گئے۔ مجھے اب باقاعدہ کچھ محسوس ہو رہا تھا، میرے کندھوں پر بوجھ سا تھا۔ آنکھ بند کرتی تو آنکھوں کے آگے خوفناک عورت کا چہرہ آ جاتا، اور پھر میں ڈر کر آنکھ کھول دیتی۔ ساری رات ایسا احساس رہا کہ میرے کمرے میں جیسے کوئی اور بھی ہے۔ یہ تو تھی پہلے دن کی کیفیت، اور پھر آنے والے 2 دن میری کیفیت کچھ الگ الگ مرحلوں سے گزری۔ اب بدبو نہیں آتی تھی، عجیب سی خوشبو آنے لگی، لیکن ہاں کوئی ایسا واقعہ نہیں ہوا جو گھر میں ہو رہا تھا۔ ابا کو کاروبار میں کچھ نقصان ہو گیا، وہ پھر پیر صاحب کے پاس چلے گئے۔ انہوں نے بتایا اب وہ تمہارے گھر سے نکل کر کاروبار کے پیچھے پڑ گئے ہیں، حاسدین وار کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ نجمہ آنٹی روز آتی،
मुलाजमों के होने के बावजूद वो बावर्ची खाने में घुस जाती, कुछ न कुछ मीठा या कोई डिश हमारे लिए बनाती। लेकिन अब वो अकेली आ रही थी। उनके शौहर अब्बा के साथ उनके काम की जगह पर जा रहे थे। मेरा मिट्ठू तो खेलना ही भूल गया था, उसको चुप लग गई थी और मैं अजीब व गरीब कैफियत का शिकार थी जो अच्छी नहीं थी। कमगो तो पहले ही थी। मुझ पर शदीद डर और खौफ के हमले होने लगे जो किसी भी वक्त हो जाते। मेरी खूबसूरती मांद पड़ने लगी। कभी मुझे वो दिखता जो किसी को नहीं दिख रहा होता। अजीब व गरीब लंबे हाथ पांव वाली मखलूक मुझे अक्सर घर में घूमती दिखती। कभी मुझे अम्मा के पीछे कोई चलता दिखता, कभी अब्बा के। जैसे कोई आदमी दरवाजे में खड़ा दिखता। और सितम ये कि मैं किसी को बताना चाहती तो मैं बता ही ना पाती। चंद दिन में जैसे काया पलट गई। मैं वो शुमाइला रही ही नहीं। ये वो कैफियत और मामलात हैं जो बयान से बाहर है। मेरा मिट्ठू वो बस चुपचाप घर में घूमता रहता। मैं बुलाती भी तो वो सोफे के नीचे घुस जाता। हाँ, दिन में किसी वक्त कोई आए ना आए वो जरूर एक शोर डालता था, शुमाइला कोई आया है, शुमाइला कोई आया है। मैं उसकी इस हरकत से बेजार होने लगी। 12वां दिन था। मैं ताबीज जलाने जा ही रही थी कि मिट्ठू ने शोर डाल दिया। मैंने परवाह नहीं की, लेकिन ताबीज जलने तक शोर करता रहा। मेरा मिट्ठू जो बेकरारी से घूम रहा था, अचानक एक तरफ लुढ़क गया। मेरी नजर पड़ी तो मैं भाग कर गई। उसकी गर्दन एक तरफ लटक रही थी। वो मर गया। उस दिन मुझे बहुत दुख हुआ। मेरे मिट्ठू ने कोई आफत अपने ऊपर ले ली थी। जब हम अपने दीन को छोड़कर इस तरह के शर वाले मामलात में पड़ते हैं तो घर में शर ही आता है। हमारे घर में अगर कोई मसला था भी तो हमें नमाज और कुरान से मदद लेनी चाहिए थी। जिसके पास हम गए और जो हमें लेकर गया उन्होंने हमारा फायदा ही उठाया। वो नाम नेहाद पीर तो पैसे का फायदा उठा रहा था। फरीद साहब और नजमा आंटी अपने मामलात सही कर रहे थे। उनका बेटा मुझसे शादी करना चाहता था और हमारा पैसा देखकर उन लोगों की नीयत और खराब हो गई। उन्होंने उस पीर के साथ मिलकर अब्बा को फंसा लिया। इस इलाज के 16वें दिन मेरा भाई अचानक दुबई से आ गया। उसने जो ये सब देखा तो सर पकड़ लिया। सबसे पहले तो उसने ये इलाज का सिलसिला बंद करवाना चाहा, लेकिन मामलात हद से बिगड़ चुके थे। अब्बा का कारोबार ठप होने लगा। मुझे दौरे पड़ने लगे। अब्बा को लगा भाई इलाज के सिलसिले में रुकावट डालने आया है और ये भाई की वजह से बिगड़ रहा है। भाई ने उस पीर और फरीद साहब का सारा कच्चा चिट्टा निकलवा लिया। उसने सही मानों में हमारी जिंदगी बचाने के लिए बहुत कुछ किया। उसने सब भाइयों को साथ मिला लिया तो अब्बा भी कुछ न कह सके। भाई मुझे एक सही जगह पर ले गए। उन्होंने बताया हमारे साथ बहुत कुछ किया गया है। सिफली गंदे अमल के हरबे अपनाए गए हैं। भाई का अपना काम खराब होता रहा, लेकिन उसने परवाह नहीं की। वो बंगला बेचने पर लगा दिया। उसको बेचकर पैसे लिए और वो हमें दुबई ले गया। मैं क्या बताऊं कि मेरा क्या और कैसे इलाज हुआ। एक तवील अरसे ये मामलात चले। फिर सुकून तब आना शुरू हुआ जब भाई हर महीने हमें बाई रोड हरम शरीफ ले जाने लगा। अब अल्हम्दुलिल्लाह हम एक नॉर्मल जिंदगी की तरफ आ गए हैं। मेरा ये वाकया शेयर करने का मकसद यही है कि आप उन लोगों से होशियार रहें जो बदनीयत हैं और वो लोग जो हसद, कीना और बुग़्ज़ रखते हैं।